ओके सुजान, बात सुनो। डेट वही है, 8 मार्च, 8 मार्च 2024। तो मैं जो देख रहा हूँ, जो भी कुछ हुआ, जो आपको बताने के लायक हुआ, तो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। और उसको देख लेना, और जो जो कुछ आप अपनी लाइफ में अप्लाई कर सको वो कर लेना, ठीक है। सो अभी यहाँ पे मैंने देखा था सर, हाँ, एक वीडियो देखी थी मैंने, और डॉक्टर वसीम की, और वो शायद वासिफ अली वासिफ हैं शायद, उनको कोट कर रहे थे कि उन्होंने पता नहीं कुछ फरमाया। सो बात यह है कि हम रिस्क के पीछे भागते हैं, राज़िक को छोड़कर रिस्क के पीछे भागते हैं। हमें करना क्या है? हमें रिस्क से निकलकर राज़िक तक जाना है। जब हम राज़िक तक पहुंच गए, रिस्क झक मार कर हमारे पास आएगा। सो ये बात मैंने अपने आप से की, लेकिन जो उन्होंने कहा था कि रिस्क से निकल के राज़िक तक जाना है, सो हम रिस्क के पीछे भागते हैं राज़िक को छोड़कर। आप रिस्क से निकलकर राज़िक तक जाओ, रिस्क आपके पीछे खुद आएगा। समझे? और एक और चीज़, हम, ये मैंने खुद निकाला, मेरे थॉट्स हैं। सो पहले टाइम पर मैं लोगों को देखता था कि वो जब महंगी शॉप पे जाते हैं, अच्छी शॉप में महंगी शॉप पे जाते हैं, वहाँ पे 1 रुपी, एक 1 रुपया तक कम नहीं करा सकते, और ना ही कराते हैं। लेकिन जो सड़क पर जो चप्पल बेच रहा होगा ना, जो सड़क पर छोटी सी चीज़ बेच रहा होगा, जिसमें उसको 15 20 30 40 रुपए का प्रॉफिट हो रहा होगा, उससे वो और ज़्यादा कम कराएंगे कीमत, बार्गेनिंग करेंगे। उसको कहते हैं बार्गेनिंग स्किल्स। गरीब को और पीस रहे हो, जो बेचारा शायद घर को शायद 500 1000 1500 रुपये लेके जाएगा, आप उसमें से भी इतना कम करो, 10 रुपये कम करो, 20 रुपये कम करो, 100 रुपये कम करो। तो तब मैंने ये रूल बनाया था, और इसको मैं फॉलो करता हूँ। हमेशा नहीं कर पाता, क्योंकि बीच में कुछ ऐसे होते हैं कि, लेकिन जहाँ पर मुझे लगे कि इसको यूज़ करना चाहिए, वहाँ पे मैं ये रूल फॉलो यूज़ करता हूँ। गरीब से कीमत कम नहीं करानी कभी भी। गरीब से, लाइक जो रेडी वाले हो गए, समझो, जो मोहल्ले में चलते हैं रेडी वाले, उनसे कीमत कम नहीं करानी। बस दे रहे हैं, बस ले लो, जितने का दे रहे हैं लो, और पैसे दे दो। क्यों पता है? आप जो पैसे उसे दे रहे हो ना, वो पैसे आपके नहीं है, अल्लाह ने आपको दिए, आपने उसके बंदे को वापस दे दिए। सिंपल सी बात है यार। ज़्यादा इसको सोचा मत करो कि मेरे पैसे हैं, तुम्हारा कुछ नहीं है। उसने दिए थे, उसने ले लिए, और शुक्र करोगे तुम्हारी वजह से किसी का घर चलेगा। तो तुम्हारा कुछ नहीं है, सब कुछ वो मालिक है, हर चीज़ का मालिक वो है, पैसे का भी मालिक वो है। तो उसने दिया था और उसने ले लिया, बस खुश रहो। समझे? सुकून में रहोगे। समझे? ख़त्म। आगे चलते हैं। अच्छा, ये एक कारोबारी लिहाज से एक बात है। ये मैंने सीखा था, एक टिकटॉकर हैं, वो बता रहे थे। तो वो बता ये रहे थे, डॉलर में कमाओ, पेसोस में स्पेंड करो, और रुपीज़ में सैलरीज दो। लाइक अर्न इन डॉलर्स, स्पेंड इन पेसोस, कॉम्पनसेट इन रुपीज़। लाइक डॉलर में कमाओ, और जो स्पेंड है, जो स्पेंड करना है वो पेसोस में करो। आई थिंक ये मलेशिया की करेंसी है या कि कौन सी, खैर जो भी है, तो उसमें स्पेंड करो।
اور کمپنسیٹ مطلب کہ سیلریز وغیرہ دینا، کام کرانا، یہ انڈین پاکستانی ان لوگوں سے کراؤ روپیز میں، کاسٹ کم پڑے گی اگر آن لائن کام کرتے ہو، لائک اے آئی اس میں ہو یا ای کامرس میں ہو اس حساب سے. تو یہ چیز بڑی اچھی ہے. اگر آپ میں سے کوئی بھی ای کامرس میں ہے، کوئی بھی ایسی ڈیجیٹل ایرا ڈیجیٹل دنیا میں ہے، تو آپ ڈالرز میں ارن کرو، پیسوز میں اسپینڈ کرو یا روپیز میں اسپینڈ کرو، اور روپیز میں ہی اپنے جو ایکسپینسز ہیں، جو خرچے ہیں، ان کو روپیز میں ہی لگاؤ. لائک ہائرنگ کرو لوگوں کو، پاکستان انڈیا سے ہائر کرو. سو آپ کے لیے اچھا ہوگا، آپ کو اچھا خاصا پروفٹ بچے گا اس طرح سے. ٹھیک ہے. سو آگے چلتا ہوں. ڈونٹ ڈائی بفور یور ڈیتھ. یہ میں نے ایک سیکھا تھا، ایک کوٹ پڑھا تھا، مجھے بڑا اچھا لگا کہ ڈونٹ ڈائی بفور یور ڈیتھ. اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم کیا ہے نا کہ ہم بہت جلدی نا امید ہو جاتے ہیں، اور ہم بس فلو کے ساتھ چلتے ہیں. فلو کے ساتھ چلنا چاہیے، کیونکہ آپ جب فلو کے ساتھ چلتے ہو، ایک ہوتے ہیں فلو کے ساتھ چلنا، جیسے مرا ہوا انسان نہیں ہوتا ویسے چلنا. ایک ہوتا ہے فلو کے ساتھ چلنا کہ اللہ پہ یقین رکھ کر کہ جو ہوگا وہ بہتر ہوگا، ساتھ میں دعا بھی کر رہا ہے وہ بندہ، اور اللہ پہ اس کو یقین بھی ہے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز وہ محنت بھی کر رہا ہے، اپنی کوشش کر رہا ہے، لیکن جیسا ہو رہا ہے بس جانے دے رہا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، اگر میں نے کوشش کی نہیں ہوئی جیسا ہو رہا ہے بس ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ کی رضا ہوگی اس میں کچھ، اور اس میں بھی کچھ بہتری ہی ہوگی. سمجھے؟ ڈونٹ ڈائی بفور یور ڈیتھ. اچھا، ایک اور چیز میں نے یہ سنی تھی، یوتھ کلب میں سے کسی سعد نام ہے شاید ان کا، وہ بتا رہے تھے اور میں نے اس کو نوٹ کر لیا. تو وہ بتا یہ رہے تھے کہ کہاں گیا، اپنی زندگی میں کوئی ایک کام صرف اللہ کی رضا کے لیے سٹارٹ کرنا. اب سعد بتا رہے تھے یا کون پتہ نہیں کون، جو بھی تھے، یا پھر ڈاکٹر وسیم ہی تھے، کہ اپنی زندگی میں کوئی ایک کام ایسا ضرور سٹارٹ کرو جو صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو. فار ایگزامپل، آپ کیا کہہ سکتا ہوں کہ فار ایگزامپل آپ روز اپنے گھر سے آفس جاتے ہو، ٹھیک ہے، کام پہ جاتے ہو، اور آپ کا کوئی جاننے والا، آپ کا کوئی پڑوسی، کوئی بھی ایسا ہے جو آپ کے آفس تک جہاں آپ کام کرتے ہو، جہاں جاتے ہو، اس کے پاس آس پاس وہ کام کرنے وہ بھی جاتے ہیں. آپ نے روز وہاں جانا ہی، اپنے کام پہ تو جانا ہی ہے، آپ نے روز اپنے کام پہ جانا ہے، روز اسی ٹائم پہ جانا ہے، وہ آپ اپنے لیے کر رہے ہو. لیکن اس کے ساتھ آپ ایڈ کر لو کہ آپ کا جو پڑوسی ہے، آپ روز اس کو اپنے ساتھ لے کے جاؤ گے. کیوں؟ اللہ کی رضا کے لیے. بس آپ نے جانا ویسے بھی، بس یہ ایڈ کر لو کہ یا اللہ تیری رضا کی خاطر میں اس بندے کو ساتھ لے کے جاؤں گا روز، اور اپنی گاڑی ہے میری، سو اس کو میں ساتھ لے کے جاؤں گا صرف اللہ کی رضا کے لیے. میں یہ اگزامپل دے رہا ہوں، ٹھیک ہے. باقی چیزیں بہت ساری ہیں کہ ایک کام آپ اللہ کی رضا کے لیے سٹارٹ کرو. وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی جانور کو ڈیلی فیڈ کرو، اس کو کچھ کھانا کھلا دو اللہ کی رضا کے لیے. اس کے علاوہ آپ صرف اور صرف خالص اللہ کی رضا کے لیے، کچھ آپ نے مانگنا نہیں ہے، کچھ دنیاوی اس وجہ سے نہیں کہ مجھے یہ چیز دے دے، یہ چیز دے دے، ایسی کوئی نیت نہ ہو. صرف اور صرف خالص اللہ کی رضا کے لیے آپ 2 نفل یا 4 نفل شکرانے کے نفل جو ہوتے ہیں، ڈیلی شکرانے کے نفل پڑھو، صرف اللہ کی رضا کے لیے. کچھ نہیں مانگنا کہ مجھے یہ دے دے وہ دے دے، صرف اللہ کی رضا کے لیے، باقی اللہ خود دے دے گا. ٹھیک ہے، ابھی بند کرتا ہوں، ابھی نئی ویڈیو سٹارٹ کرتا ہوں.
اوکے، دعا میں یاد رکھنا.